رمضان کریم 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 جہر العظیم عظیم عظیم بسم اللہ الرحمن الرحیم و نسلع علی رسول کریم اما بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا رمضان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ آپ اپنے رمضان کے علاوہ بھی آپ تحجد کا احتمام کرتے تھے قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم دیا ہے و من اللہ لفت جد نافلۃ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری زندگی تحجد کا اہتمام فرمایا ہے تحجد کا یہ اہتمام حضور علیہ السلام رمضان المبارک میں بھی جاری رکھتے تھے اور رمضان المبارک کے علاوہ بھی جاری رکھتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک خصوصیت یہ تھی کہ آپ جب بھی کوئی کام کرتے تھے تو آپ پھر اس کو مستقل مزاجی سے کیا کرتے تھے پھر چھوڑتے نہیں تھے البتہ رمضان المبارک کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ اضافی کچھ ایسا کام کیا جو عام اپنی عام روٹین کے اندر آپ نہیں کیا کرتے تھے اور اس کی تفصیل صحیح بخاری کی حدیث کے اندر ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم خرج من المسجد کہ آپ رات کے ایک حصے میں نکلے آپ نے مسجد میں نماز پڑھی فصلہ رجال بسلاتی تو کچھ لوگوں نے آپ کے پیچھے نماز پڑھنا وہ بھی نماز پڑھنے لگ گئے فَأَصْبَحَ النَّاسُ يَتَحَدَّثُونَ بِذَالِكَ جب صبح ہوئی تو لوگوں نے ایک دوسرے کو بتایا کہ بھئی رات کو تو حضور علیہ السلام کی امامت میں ہم نے کچھ اور نماز پڑھی ہے فَاجْتَمَعَ أَكْثَرْ مِنُمْ تو رات کو اور زیادہ لوگ جمع ہو گئے فَخَرَجَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ فِي اللَّيْلَةِ الثَّانِيَا آپ دوسری رات بھی نکلے فَصَلُّوا بِصَلَاتِ انہوں نے پھر حضور علیہ السلام والسلام کی اقتدام میں نماز پڑھنا شروع کر دی فَأَصْبَحَ النَّاسُ يَدْكُرُونَ ذَلِكُ صبح ہوئی تو لوگ اس کا تذکرہ کرنے لگے ایک دوسرے سے مزید یہ بات پھیل گئی فَقَثُرَ أَهْلُ الْمَسْجِدْ مِنَ اللَّيْلَةِ الثَّالِثَا تو اگلے دن تیسری رات کو لوگوں کی تعداد اور زیادہ بڑھ گئی تو حضور علیہ السلام تیسری رات بھی نکلے آپ نماز پڑھنے لگے صحابہ نے آپ کی اقتداء نماز پڑھی فَلَمَّا كَانَتِ اللَّيْلَةُ الرَّابِعَةُ عجیز المسجد عن جب چوتھی رات ہوئی تو مسجد کھچا کھچ خچ بھر گئی اور مسجد میں پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں تھی فلم يخرج علیہ مرسول اللہ صلی اللہ علیہ, وسلم لیکن اس رات حضور علیہ السلام گھر سے تشریف نہیں لائے فجر کی نماز کے لیے تشریف لائے جب فجر کی نماز ہو گئی آپ لوگوں کی طرف متوجہ ہوئے اور آپ نے خطبہ پڑھا اور پھر آپ نے فرمایا اما بعد اور پھر آگے آپ نے وجہ بتائی کہ میں آج رات تمہیں نماز پڑھانے کے لیے کیوں نہیں نکلا تو آپ نے فرمایا انه لم یغف علی شانکم اللیلہ کہ مجھے رات میں تمہارا آنا مجھے پتا تھا کہ تم سب لوگ جمع ہوئے ہو ولکنی خشیت انت فرض علیکم صلاه الليل فتعجز عنها لیکن مجھے اس چیز کا ڈر تھا کہ یہ نماز رات والی تم پہ فرض کر دی جائے گی اس لیے اور تم اس سے آجز آ جاؤ گے اس خوف کی وجہ سے میں نہیں نکلا یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ اگر میں مسلسل یہ نماز اسی طرح تمہیں پڑھاتا رہتا تو یہ نماز تم پہ فرض کر دی جاتی اور ظاہر ہے کہ تمہارے لیے اس کو بطور فرض ادا کرنا ایک مشکل کام ہوتا امت کے اوپر ایک بہت بڑی ذمہ داری ایک بہت بڑا بوجھ ہاں پڑتا اس لیے میں نے اس معاملے کو ترک کر دی ہے تاکہ تمہارے لیے سہولت رہے حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ کی حدیث ہے وہ فرماتے ہیں سمنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ ہم نے حضور علیہ سلاۃ کے ساتھ روزہ رکھا فلم یوس البین احتابقیسب شہ تو آپ علیہ سلاۃ وسلام نے ہمیں کوئی نماز نہیں پڑھائی یہاں تک کہ جب رمضان کے سات دن رہ گئے تو آپ علیہ سلاۃ وسلام تشریف لائے اور ہمیں نماز پڑھائی پھر آپ اگلے دن تشریف نہیں لائے ایک دن چھوڑ کر پھر آپ تشریف لائے تو ہم نے کہا یا رسول اللہ یا رسول اللہ اگر آپ یہ باقی راتوں کو بھی اسی طرح ہمارے لیے جاری رکھیں تو یہ سلسلہ ہمیں پسند ہے ہم چاہتے ہیں کہ آپ کے ساتھ نماز پڑھیں تو آپ علیہ والسلام نے فرمایا کہ بھائی جو آدمی امام کے ساتھ قیام اللیل کرے نماز پڑھے یہاں تک کہ وہ امام یعنی اپنی نماز مکمل کر لے تو اس کے لیے قیام اللیل کا ثواب لکھا جاتا ہے بہرحال یہ ایک تفصیلی حدیث ہے اس حدیث سے صحیح بخاری کی یہ جو حدیث ہے اس سے ایک چیز تو ہمیں یہ معلوم ہوئی کہ حضور علیہ سلاۃ والسلام نے کچھ دن صحابہ کرام کو باقاعدہ رمضان المبارک میں رات کے وقت نکل کر نماز پڑھائی ظاہر ہے کہ یہ حضور علیہ صلاحت والسلام کی روٹین تو نہیں تھی یعنی آپ علیہ السلاط والسلام رمضان المبارک کے علاوہ آپ سے ثابت نہیں ہے کہ آپ نے گھر سے رات کے وقت نکل کر صحابہ کو کوئی نماز پڑھائی ہو یہ جو تراوی کی نماز ہمارے ہاں پڑھی جاتی ہے پڑھائی جاتی ہے مساجد میں اس کا اہتمام کیا جاتا ہے اس کی جو اصل ہے بنیادی طور پر وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عمل ہے اور ظاہر ہے کہ جہاں بھی تراوی پڑھائی جاتی ہے یہ جو بھی تراوی کے بارے میں بات کرتا ہے تو کوئی بھی تراوی کو فرض یا واجب قرار نہیں دیتا اور فرض یا واجب اس لیے قرار نہیں دیتا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ وجہ بتائی کہ بھائی میں اتنی پابندی سے یہ نماز اسی لیے نہیں پڑھا رہا کہ تم پہ فرض نہ کر دی جائے اور اس سے ایک بات ہمیں یہ بھی سمجھ میں آتی ہے میں اس کی تفصیل تھوڑی تفصیل کی طرف بھی آتا ہوں کہ بیس رکعات طرح بھی تھوڑا سا حدیث کی روشنی میں وہ بھی بتاتا ہوں لیکن ایک اہم بات جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طرز عمل سے ہمیں سمجھ میں آتی ہے وہ یہ کہ حضور علیہ سلات و کی اس امت کے ساتھ شفقت رحم رحمت رحم دلی آپ دیکھیں حضور علیہ صلاح و پیغمبر ہیں اللہ کے رسول ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ میری امت جنت میں جائے لیکن ساتھ ہی ساتھ حضور علیہ السلات والسلام اس کا بھی پورا خیال رکھ رہے ہیں کہ میری امت پر کوئی عبادت کا بوجھ اضافی نہ پڑ جائے میری امت پر کوئی ایسا اضافی کام نہ ڈال دیا جائے کہ جس کی وجہ سے میری امت مشکل میں پڑ جائے قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کم عزیز علیہ ما الرحیم کہ تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے ایک ایسے رسول آئے ہیں عزیز چیز سے تمہیں مشقت ہوتی ہے وہ چیز تمہارے اس رسول پہ بہت بھاری ہوتی ہے یعنی امت جس چیز سے مشکل میں پڑتی ہے تو اللہ کے رسول کو وہ کام بہت بھاری لگتا ہے علیکم اور تم پر بہت زیادہ حریص ہیں تمہارے لیے بہت فکر مند ہیں بال الرحیم اور مومنین کے لیے بڑے رحم دل بڑے نرم دل بہت شفقت کرنے والے اس سے ہمارے لیے کیا اس میں ہمارے لیے میسج ہے جو دین کا کام کرنے والے لوگ ہیں علماء ہیں مفتیان کرام ہیں کسی کو دین کی طرف بلانے والے ہیں اس سے پتہ چلتا ہے کہ ایک عالم کا کا کیا ہونا چاہیے اس کا طرز عمل کیا ہونا چاہیے اسی طرح جو والدین ہیں دیکھیں ہمارے ہاں ایک بہت بڑا مسئلہ کیا ہے مسئلہ یہ ہے کہ بعض اوقات کوئی چیز شریعت میں کیٹیگریز ہے نا عمال کی فرض واجب سنت مستحب نفل جو ہم پڑھتے ہیں اسی طرح حرام حرام ہے ناجائز ہے مکرو تعلیمی ہے مکرو جو کیٹیگریز بنائی گئی ہیں کیٹیگریز بنانے کا مقصد یہ کہ ہر ایک کی اہمیت اس حساب سے بتائی جائے بیان کی جائے جو اس کی اہمیت شریعت میں ہے سب سے زیادہ اہمیت فرض کی ہے اس کے بعد اہمیت واجب کی ہے پھر اس کے بعد سنت موقعہ کی ہے پھر سنت غیر موقعہ کی ہے اب بعض اوقات کیا ہوتا ہے ہمارے یہاں کہ کوئی آدمی اگر فرض چھوڑ رہا ہے نا مثال کے طور پر کوئی فجر کی نماز نہیں پڑھتا تو والد اس کو ڈانٹتا ہے کہ بیٹا آپ نماز فجر کی نماز کیوں نہیں پڑھتے یا ٹیچر اپنے شاگرد کو ڈانٹتا ہے کہ بھائی آپ فجر کی نماز کیوں نہیں پڑھتے ایک یہ طریقہ یا ایک دوست دوسرے دوست کو کہتا ہے تم فجر کی نماز کیوں نہیں پڑھتے اسی طرح واجب پھر ایک چیز سننا تھے مؤقدہ پھر ایک چیز سننا تھے غیر مؤقدہ اب فرض کے چھوڑنے پر جس طرح کی سختی کی جاتی ہے ایک نفل کام کے چھوڑنے پر اس طرح کی سختی نہیں کی جائے گی یہ بہت اہم بات ہے یہ شریعت کا اصل مزاج ہے مثال کے طور پر آپ یہ سمجھیں کہ فرض کے چھوڑنے پر اگر آپ کسی کو ملامت کرتے ہیں تو اس کو ملامت کر سکتے ہیں لیکن نفل کام کے چھوڑنے پر اس کو ملامت نہیں کیا جا سکتا اس کو کرٹیسائز نہیں کیا جا سکتا اب اگر کوئی آدمی کسی کو نفل کام چھوڑنے پر بھی کریٹیسائز کر رہا ہے مینس کہ اس نے نفل کا درجہ بڑھا کر فرض کے برابر کر دیا اس لیے کہ ملامت تو کسی لازم کام کے چھوڑنے پر ہوتی ہے جب نفل کام اللہ نے اس پر لازم نہیں کیا تو آپ کون ہوتے ہیں اس پر لازم کرنے والے اور اسی وجہ سے بہت سے لوگ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ وہ دین سے دور ہو جاتے ہیں کہ یار یہ بھی کرنا پڑے گا یہ بھی کرنا پڑے گا یہ بھی کرنا پڑے گا تو مزاج یہ ہونا چاہیے کہ بھائی فرائض جتنے ہیں تو ان سب کا بھرپور اہتمام ہونا چاہیے حرام کام جتنے ناجائز کام جتنے ہیں ان سے بچنے کا پورا اہتمام ہونا چاہیے اصل جو تقوی کا دار و مدار ہے اصل جو تقوا کا معیار ہے وہ یہ چیز ہے ہمارے یہاں بعض اوقات نوافل پہ فوکس زیادہ ہوتا ہے وہ آدمی نفلی صدقہ بھی دے رہا ہوگا لیکن سود بھی کھا رہا ہوگا نفلی صدقہ بھی دے رہا ہوگا لیکن بہن کی میراث بھی دبا کے بیٹھا ہوگا نفلی صدقہ بھی دے رہا ہوگا تعجب بھی کر رہا ہوگا نفلی عمرے اور حج بھی کر رہا ہوگا اور لوگوں سے رشوت اور حکومت کے خزانے میں کرپشن یہ ساری چیزیں بھی اس کی چل رہی ہوں گی بھائی آپ کے لیے نفلی حج کرنا زیادہ افضل ہے یا کرپشن سے اپنے آپ کو بچانا زیادہ افضل ہے آپ کے لیے نفلی صدقہ کرنا افضل ہے یا بہن کا میراث بہن کا میراث میں جو حق بنتا ہے وہ اس کو وہ حق دے دینا یہ زیادہ آپ پر لازم ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس عمل سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ جس کام کی جتنی حیثیت ہو اتنی اس کو حیثیت دینی چاہیے کسی نفل کام پہ بہت زیادہ سختی کرنا یا کسی فرض کام پہ اس کو اتنا لائٹ لے لینا جیسے کوئی نفل کام چھوڑ دیا ہو یہ بھی غلط طرز عمل ہے بھائی جو کوئی آدمی فرض چھوڑ رہا ہے اس کے ساتھ سختی کی جاتی ہے حدود کے اندر رہتے ہوئے اور نفل چھوڑنے والے کے ساتھ اس طرح کی سختی نہیں کی جاتی بعض اوقات نفل چھوڑنے والے کے ساتھ لوگ فرض والی سختی شروع کر دیتے ہیں بعض لوگ دوسری ایکسٹریم پہ جاتے ہیں کہ جو فرض چھوڑ رہا ہوتا ہے اس کو بھی اتنا لائٹ لیتے ہیں کہ ٹھیک ہے یار نماز پڑھ رہا ہے نہیں پڑھ رہا اس کا ہیڈیک ہے ہمارا مسئلہ تھوڑی ہے یہ طرز, طرز عمل بھی ٹھیک نہیں ہے بہرحال یہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک صفت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک طرز عمل ہے جو آپ علیہ السلام وسلم نے اختیار کیا ہمیں بھی اس کا خیال رکھنا چاہیے والدین کو خصوصی طور پر اولاد کی تربیت میں اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے اب یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو رمضان المبارک میں صحابہ کرام کو نماز پڑھائی تو وہ کتنی رکعت کی نماز تھی تو سننے کبرہ کے اندر امام بحقی رحمہ اللہ نے یہ روایت نقل کی ہے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما اس کے راوی ہیں وہ فرماتے کانن نبی صلی اللہ علیہ وسلم فی شہر رمضان فی غیر جماعت حضور علیہ السلام رمضان میں بغیر جماعت کے بیس رکعت پڑا کرتے تھے اور ساتھ وطر پڑا کرتے تھے اسی طرح مصنف ابن ابی شیبہ کے اندر حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت منقول ہے ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یصلی فی رمضان عشرین رکعتا سوال وطر کہ حضور علیہ السلام رمضان میں بیس رکعت پڑھا کرتے تھے وطر کے علاوہ اور پھر اس کے بعد یہ جو بیس رکعت اسی طرح یعنی جماعت کی جو ترتیب تھی وہ تو ظاہر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں یعنی آپ سمجھیں کہ اس کو چھوڑ دیا گیا تاکہ فرض نہ ہو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں بھی یہ سلسلہ اسی طرح رہا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ابتدائی دور کے اندر بھی یہ سلسلہ اسی طرح رہا اور اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دفعہ مسجد تشریف لائے مسجد میں انہوں نے دیکھا کہ لوگ اپنی اپنی ٹولیوں میں الگ الگ تراوی کی نماز پڑھ رہے ہیں الگ الگ نماز پڑھ رہے ہیں تو رسول اللہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ بھائی کیوں نہ ان کو اس ایک امام پر یعنی حضرت ابن رضی اللہ تعالیٰ وہ قاری تھے صحابہ میں سب سے بہترین کیوں نہ ان لوگوں کو ایک قاری پر ایک امام پر جمع کر دیا جائے تو حضرت عمر نے فرمایا کہ اگر میں ان کو ایک قاری پر ایک امام پر جمع کر دوں تو بہت زیادہ بہتر ہوگا پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کا حکم دیا حضرت عبی بن نے کعب رضی اللہ تعالیٰ امام بنے اور انہوں نے نماز پڑھانا شروع کر دی معتمہ مالک کے اندر یہ بات موجود ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کے دور میں پھر یہ بیس رکعت کی تراویح کا سلسلہ باقاعدہ ایک جماعت کی شکل اس نے اختیار کی یعنی اس جماعت کی اصل تو صحیح بخاری کی اس حدیث سے ملتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی جماعت کرائی تھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی جماعت کے سلسلے کو دوبارہ بحال کیا اور دوبارہ بحال کرنے میں فائدہ یہ تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس وجہ سے وہ جماعت چھوڑی تھی کہ امت پہ فرض نہ ہو جائے اب وہ ڈر تو باقی نہیں رہا اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو دنیا سے پردہ فرما چکے تھے اب کوئی حضور کے بعد آنے والا کوئی شخص یا کوئی صحابی تو کسی چیز کو فرض قرار نہیں دے سکتے تو وہ ڈر تو ختم ہو گیا تھا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ عبادت بہت پسند تھی اور حضور علیہ السلام والسلام نے جماعت کے ساتھ ہمیں پڑھائی بھی اور آپ نے فرض ہونے کے ڈر سے ہمیں جماعت ترک کروا دی اب چونکہ فرض ہونے کا خطرہ موجود نہیں ہے لہٰذا ہم اس کو اپنی مسجدوں میں باقاعدہ جماعت کے ساتھ شروع کروا دیتے ہیں اور پھر اس پر صحابہ کرام کا اجماع ہوا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے دور میں تراوی کی بیس رکعت پر اجماع ہوا اور صحابہ کرام کے دور سے لے کر آج تک امت میں اس پر اجماع رہا ہے اسی وجہ سے اہل سنت والجماعت کے جو چار ائمہ ہیں امام ابو حنیفہ امام شافی امام مالک امام احمد بن حمد اللہ،, امام اللہ ان میں سے ان سب کے نزدیک تراوی کی رکعت بیس بعض ائمہ کے نزدیک بیس سے زیادہ ہے وہ بیس سے زیادہ رکعت انہوں نے کیوں کی اس کی کچھ اور دلائل ہے ان کے پاس لیکن بیس سے کم تراوی کی رکعت کسی کی بھی نہیں ہے تو صحابہ کا بھی اس پر اجماع ہوا تابعین کا تبہ تابعین کا اس پر اجماع رہا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا ثبوت پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ سے اس کا ثبوت اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی یہ سنت اس کی پیروی ہمارے لیے اس لیے ضروری ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا علیکم بسنتی ب سنتی و سنت الراشدین المحدین کہ تم پر میری سنت کی اتباعی لازم ہے اور خلفائے راشدین جو ہدایت یافتہ ہیں ان کی سنت کی اتباع بھی لازم ہے تبسو بہا اس کو مضبوطی سے پکڑو عزو علیہا بالنواجذ اور اپنی داڑوں کے ذریعے اس کو دبا دو یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تعلیم ہے امت کو کہ خلفاء راشدین کی سنتوں پہ عمل کرنا ہے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی نے اس کو باقاعدہ ایک جماعت کی شکل دی اور اس وقت سے یہ سلسلہ چلا آ رہا ہے اور آج بھی ہمارے ہاں الحمدللہ یہ سلسلہ جاری رہتا ہے تو ایک چیز جو ہمیں سمجھ میں آتی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا رمضان اس سیریز کے بہذ کہ ہم نے تراوی کا بھی اہتمام کرنا ہے اور تراوی کے ساتھ ساتھ ہم نے قیام اللیل کا تحجد کا بھی اہتمام کرنا ہے جب سہری کے لیے اٹھتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جیسے عام معمول تھا میں نے بتایا رمضان کے علاوہ بھی آپ کا معمول تھا رمضان میں بھی آپ کا معمول تھا تو کوشش کرنی چاہیے کہ دو رکعت پڑھ سکیں چار رکعت پڑھ سکیں چھ پڑھ سکیں آٹھ رکعت پڑھ سکیں تو بہت زیادہ بہتر ہے تو تہجد کا اہتمام بھی کریں تراوی کا اہتمام بھی کریں تاکہ ہم ہم جو یہ سیریز ہم نے شروع کی اس مقصد کے لیے کہ ہم ایسا رمضان گزارنے میں کامیاب ہوں جیسا رمضان ہمارے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم گزارا کرتے تھے تو آج کے سبق کے ذریعے ہم نے یہ کوشش کرنی ہے کہ ہم نے تراوی کا بھی اہتمام کرنا ہے قیام اللیل کا اور تہجد کا بھی اہتمام کرنا ہے اور اپنی راتوں کو عبادت سے آباد کرنا ہے اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب